हमारे चैनल से जुड़ने के लिए यूट्यूब पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। की बारगाह में तुम करूंगा, वो आए और अपने किताब से हम सामने के कुलूब को मुसैयर और रसा फरमाए। आइए हजरत का इस्तकबाल नारे तकबीर और रिसालत से करते। नारे तकबीर, नारे रिसालत, जश्ने मौसूल बरा, नारे तकबीर, नारे रिसालत। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان الاحلى الصابرین، صدق اللہ العظیم۔ آئیے سننے سنانے سے پہلے دونوں عالم کے مالک المختار ہماری سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کرتے ہیں۔ بہت دیر سے آپ سب نعت مقبت سماعت کیا اور گمان ہے کہ کئی بیان بھی آپ نے سماعت کیا ہوگا۔ حضرت علامہ مولانا قاری صاحب عالم صاحب سے بھی آپ نے ایک شاندار خطاب سماعت کیا اور انہی کے خطاب کے دوران اس شہر کے قاضی شہر مفتی عرفان میاں صاحب قبلہ دامن برکات عالیہ کی آمدآمد ہوئی۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے مولا مفتی صاحب کی عمر میں رزق میں کمالات میں ترقی عطا فرما، انہیں صحت و تندرستی عطا فرما۔ مولا کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ ہم سب کا یہاں اکٹھا ہونا، بیان کرنا، سماعت کرنا مولا قبول فرما لے، اسی کو ذریعہ نجات بنا دے۔ پڑھیں درود پاک، پڑھیں تو میں چند باتیں عرض کر دوں۔ پڑھیں اللہ صلی علی سیدنا و مولانا محمد وسیلۃ الی والی وسلم، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ ابھی آپ سرکار غوث پاک کے بارے میں بہت اچھا سماعت کر رہے تھے مولانا صاحب عالم صاحب سے، انہوں نے سرکار اعلی حضرت کا بھی ذکر کیا۔ آپ ذرا سوچیں کہ آج ہم اور آپ اس سرکار غوث اعظم کی مجلس میں شرکت کر رہے ہیں، اس غوث اعظم کا ہم ذکر سن رہے ہیں جس غوث اعظم کی آمد سے پہلے غوث اعظم کا ذکر ہو رہا ہے، وہ غوث اعظم جس کی ولادت سے پہلے غوث اعظم کا چرچا ہو رہا ہے، وہ غوث اعظم جس کی والد کے آمد سے پہلے ان کے بارے میں بیان کیا جا رہا ہے، وہ غوث اعظم جس کے دادا کی آمد سے پہلے ان کا چرچا ہو رہا ہے۔ آپ ذرا اندازہ لگائیں کہ وہ غوث اعظم کا ذکر ہو رہا ہے، ابھی دنیا میں جلوہ گری نہیں ہوئی، ابھی دنیا میں تشریف نہیں لائے ہیں، ابھی آپ کی آمد آمد نہیں ہوئی ہے، لیکن آپ کا ذکر ہو رہا ہے، آپ کا چرچا ہو رہا ہے، آپ کے بارے میں بیان کیا جا رہا ہے۔ بیان کرنے والا کون ہے، بیان کر رہا ہے؟ آئیے ذرا دیکھیں بیان کرنے والا کون ہے۔ یہ حج بغداد کی جامع مسجد ہے، جامع مسجد کے ممبر پر جمعے کے دن ایک اللہ کا ولی ہے جس کو جنید بغدادی کہا جاتا ہے، حضرت جنید بغدادی ہے، اعلان کر رہے ہیں کہ پانچویں صدی ہجری میں رسول اللہ کی نسل میں ایک مرد مجاہد پیدا ہوگا، اس کا نام عبدالقادر ہوگا، بغداد کی سرزمین سے اعلان کرے گا کہ تمام ولیوں کے کندھوں پر میرا قدم ہے۔ آپ ذرا غور تو کریں کہ ابھی غوث اعظم کی آمد نہیں ہوئی ہے، لیکن غوث اعظم کی ولادت سے 200 سال پہلے ہی اعلان کیا جا رہا ہے، غوث اعظم کی دنیا میں تشریف آمد سے 200 سال پہلے ذکر کیا جا رہا ہے۔ آپ ذرا سوچیں کہ اللہ نے سرکار جنید بغدادی کو کیسا علم عطا کیا ہے، کیسا ولایت کا منصب عطا کیا ہے، 200 سال کے بعد جب قطب الاقطاب کی آمد ہوتی، جس غوث اعظم کی آمد ہوتی، جس غوث اعظم کی جلوہ گری ہوتی، اس کے بارے میں وہ بیان کر رہے ہیں، وہ
اس کی آمد سے پہلے اس کا ذکر کر رہے ہیں، اس کی تشریح آوری سے پہلے اس کا چرچا کر رہے ہیں۔ آپ ذرا سوچیں کہ اللہ نے حضرت جنید بغدادی کو کتنا علم غیب عطا کیا ہے۔ ارے جب اللہ نے جنید بغدادی کو کتنا علم غیب عطا کیا ہے تو میرے نبی کو کتنا علم غیب عطا کیا ہوگا۔ آپ ذرا غور کریں، جب اللہ نے حضرت جنید بغدادی علیہ رحمہ کو اتنا علم غیب عطا کیا ہے تو میرے نبی کو کتنا علم غیب عطا کیا ہوگا۔ تو ذرا سوچیں سرکار اعلی حضرت جب اس روایت پر نظر ڈالتے ہیں تو جھومنے لگتے ہیں اور عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ اور کوئی غیب کیا تم سے نہیں ہو بھلا، اور کوئی غیب کیا تم سے نہیں ہو بھلا، جب نہ خدا ہی چھپا تم پہ کرو درو۔ آپ ذرا اندازہ لگا یہ جنید بغدادی ہیں کون جو اعلان کر رہے ہیں، یہ جنید بغدادی کون ہے جو میرے غوث اعظم کا چرچا کر رہے ہیں، یہ جنید بغدادی ہیں کون جو میرے غوث اعظم کی آمد سے پہلے اس کی خبر سنا رہے ہیں۔ آئیے ذرا دیکھیں کہ یہ جنید بغدادی وہ ہے جو بغداد کے شاہی پہلوان تھے، ان کا جسم تھا ان کے جسم میں ہاتھی جیسی طاقت پائی جاتی تھی، جسم کے بارے میں بیان کیا جاتا ہے کہ بہت بہت تندرست تھے۔ ارے پہلوان کے پہلوان، اور وہ بھی شاہی پہلوان تھے، ایسے ویسے نہیں بلکہ درباری پہلوان تھے۔ ان کی طاقت کا اندازہ لوگوں کو نہیں تھا، ایسا روبت دبدبا تھا کہ اچھے اچھے پہلوان ان سے کشتی نہیں کرتے تھے، اچھے اچھے پہلوانوں کی ہمت نہیں ہوتی تھی جو جنید بغدادی کو چیلنج کرے، اچھے اچھے پہلوانوں کے پسینے چھوٹ جاتے تھے جب جنید بغدادی کا نام سنتے تھے۔ ایک ایسا سکہ ان کا بیٹھا ہوا تھا، ایسا روب و دبدبا تھا ان کا جنید بغدادی کا کہ کوئی ان سے ان کے چیلنج کا قبول نہیں کرتا تھا۔ لیکن آج دربار سجا ہوا ہے، ایک درباری اے دربار اندر جاتا ہے، اے بادشاہ سلامت ایک انسان آیا ہے جو دبلا پتلا ہے، کمزور ہے، خشک بال ہے، اس کے جو ہے رجھے ہوئے بال ہے، خشک بال ہے، بڑا کمزور ہے، بہت دربار میں آنے کی کوشش کر رہا ہے، ضد میں لگا ہوا ہے اور یہ کہہ رہا ہے کہ ہم جنید کو چیلنج کرنے کے لیے آئے ہیں، ہم جنید کو سے کشتی لڑنے کے لیے آئے ہیں، ہم جنید کو چیلنج کے لیے آئے ہوئے ہیں، اس کو آنے نہیں دے رہے ہیں، وہ اپنے ضد میں لگا ہوا ہے، پریشان کر رہا ہے۔ بادشاہ سلامت جب یہ سنا کہ وہ آیا ہے جنید کو چیلنج کرنے کے لیے تو اجازت دے دیا کہ اس کو دربار میں آنے دیا جائے، دیکھا جائے وہ ہے کا۔ وہ شخص اندر آتا ہے اجازت آ کے، جب دربار میں داخل ہوا تو لوگوں نے جب اس پر نظر ڈالی تو دیکھتے کیا ہے کہ اس کے الجھے ہوئے بال ہیں، خوش بال ہیں، دیوانہ بال اندر چلا آ رہا ہے۔ جب یہ دیکھا تو لوگوں نے جس کو دیکھا کہ یہ آنے والا کون ہے، اتنا کمزور انسان ہے لیکن چیلنج کسے کر رہا ہے، یہ جنید بغدادی کو چیلنج کر رہا ہے۔ ارے جس کا سکہ بیٹھا ہوا ہے، اچھے اچھے پہلوانوں کی ہمت نہیں تھی کہ جو جنید کو چیلنج کر لے، لیکن آج ہی دربار میں آیا ہے۔ اے بادشاہ سلامہ، میں جنید کو چیلنج کرنے کے لیے آیا ہوں، میں جنید سے کشتی لڑنے کے لیے آیا ہوں، چیلنج کر دیا ہے۔ اب آپس میں مشورہ ہونے لگا، کچھ نے کہا کہ اے بادشاہ سلامہ لگتا ہے کس کا ذہن خراب ہو گیا ہے، اے بادشاہ سلامہ لگتا ہے کہ اس کا دماغ کچھ گڑبڑ ہے، اس وجہ سے یہ جنید جیسے پہلوان کو یہ چیلنج کر رہا ہے، اس کی موت سے کھینچ کے لی آئی ہے، ایک ہی پٹکنے میں تو اس کی پچھلی پسلیاں بکھر جائیں گی، ایک ہی داؤں میں چاروں کھانے چت ہو جائے گا، اتنا کمزور ہے، اتنا دبلا ہے، لیکن جنید جیسے پہلوان کو چیلنج کر رہا ہے۔ ارے شیر کے سامنے یہ سیارا آیا ہے، یہ کہاں تک ٹکے گا؟ آپس میں مشورہ ہونے لگتا ہے، کچھ کہہ رہے ہیں کہ یہ دیوانہ ہے، کچھ کہہ رہے ہیں کہ اپنے فن کا ماہر ہے، اس لائن میں مہارت رکھتا ہے، یہ تجربہ رکھتا ہے، آپس میں کچھ مشورہ ہونے لگا، لیکن یہ دیوانہ ہے، دیوانے کو سب دیکھ رہے ہیں، دیوانہ ہے، دیوانے کو سب دیکھ رہے ہیں، خدا جانے یہ دیوانہ کہاں دیکھ رہا ہے، یہ دیوانہ کہاں دیکھ رہا ہے۔ بیٹھ گئے، آپس میں مشورہ ہوا، یہ بات طے ہو گئی، اس کے چیلنج کو قبول کر دیا جائے، اس کے چیلنج کو قبول کیا گیا، دن طے ہو گیا، تاریخ طے کر دی گئی۔
گئی، وقت طے ہو چکا ہے، انتظام ہونے لگا ہے، اب تمہارے ملک میں اعلان ہو گیا ہے، پڑوس کے ملک میں اعلان ہو گیا ہے، چاروں طرف اعلان کر دیا گیا ہے، آپ وہ تاریخ جماتی ہے، تم ایک بہت بڑے میدان میں یہ کشتی کا انتظام کیا تھا، بہت بڑا میدان ہے، ایک طرف شاہی خاندان کے لوگوں کے بیٹھنے کا انتظام تھا، دوسری طرف درباریوں کے بیٹھنے کا انتظام تھا، تیسری طرف عام پبلک کے بیٹھنے کا انتظام تھا، کہیں باہر کے مہمانوں کو بیٹھنے کا انتظام تھا، یہ تمام انتظام کیے گئے ہیں، اب لوگ آ رہے ہیں سویرے سے میدان میں بیٹھ کے چلے جا رہے ہیں، میدان میں اکٹھا ہوتے چلے جا رہے ہیں، لیکن بھی اپنے چاہنے والوں کے ساتھ آ رہا ہے، اپنے محبت کرنے والوں کے ساتھ آ رہا ہے، جنید کے ساتھ کچھ لوگ ہیں، آپ دیکھیے ہر زمانے میں رہا ہے کہ کچھ ایسے بھی ساتھ ہوتے ہیں جو تعریف کرنے کے لیے خالی ساتھ نہ رکھے جاتے ہیں، کہ وہ واہ واہ کریں، وہ نعرہ لگائیں، وہ واہ واہ کرتے آ رہے ہیں، تعریف بیان جس کو عام زبان میں کہا جاتا ہے کہ کچھ چمچے لگے ہوتے ہیں آگے پیچھے جو چمچے گیری کیا کرتے ہیں، تعریف کیا کرتے ہیں، لیکن جنید کا حال ایسا تھا کہ وہ چمچہ گیری نہیں تھی، وہ حقیقت بیان کر رہے تھے، لوگ تعریف کر کے آ رہے ہیں، جنید ہے شاہی لباس میں آ رہا ہے میدان میں، اکٹھا ہو گئے میدان میں، بادشاہ سلامت کی سواری آ گئی، سب کے سب بیٹھ گئے ہیں، تمام میدان بھرا ہوا ہے، دوسرے ملک کے لوگ بھی اکٹھا ہو گئے ہیں، ادھر ادھر دیکھا جا رہا ہے، لوگوں نے پوچھنا شروع کیا کہ وہ کہاں ہے، وہ ہے کہاں، لوگ دیکھنے لگے کہ وہ کہاں ہے، پوچھا کس کے بارے میں پوچھا جا رہا ہے، وہی جس نے جنید کو چیلنج کیا ہے، کم سے کم دیکھا تو جائے کون ایسا مرد مجاہد آیا ہے جو جنید کو چیلنج کر دیا ہے، کون ایسا شیر انسان آیا ہے جو جنید کو چیلنج کر رہا ہے، کون ایسا طاقتور اپنے فن کا ماہر آیا ہے جو جنید کو للکارا ہے، جس نے لوگ پوچھ رہے ہیں کہ وہ کہاں ہے، پتا نہیں چل رہا ہے کہ وہ کہاں ہے، کدھر ہے، پوچھ رہے ہیں کہ اس کا نام کیا ہے، نام کے بارے میں نہیں سمجھ رہے، علم نہیں ہے، کچھ بتا نہیں پا رہے ہیں کہ اس کا نام کیا ہے، ارے وہ رہنے والا کہاں کا ہے، یہ بھی کوئی نہیں بتا پا رہا ہے کہ وہ رہنے والا کہاں کا ہے، سب حیرت میں پڑ جاتے ہیں، جس کا نام نہ معلوم ہو، جس کا پتا نہ معلوم ہو، اس کے چیلنج کو قبول کیا گیا ہے، ایسے شخص سے یہ چیلنج قبول کیا گیا ہے، کیا پتا وہ کون انسان تھا، یہ بھی نہیں معلوم ہے، کچھ لوگوں نے عرض کیا اے بادشاہ سلامت، اب تو بڑی بے عزتی ہو جائے گی، بڑی بے عزتی ہوگی جب لوگوں کو پتا چلے گا کہ وہ شخص آیا ایسا اجنبی انسان آیا تھا، اور جنید جیسے پہلوان کو دھوکہ دے کے چلا گیا، تو بڑی بے عزتی ہوگی، ملک کے علاوہ باہر کے ملک میں بھی بات پہنچے گی، تو کیا ہوگا، کیسی حکومت ہے یہ جسے ایک اجنبی انسان نے آ کے دھوکہ دے دیا ہے، یہ جب سوچا کچھ نے کہا کہ اے بادشاہ سلامت ایسا کرے جنید کی کامیابی کا اعلان کر دے، جنید کی فتح یابی کا اعلان کر دے، جنید کی جیت کا اعلان کر دے، اس سے عزت کچھ باقی رہ جائے گی، یہ اعلان کرا دے کہ جنید کی طاقت کا اس کو اندازہ نہیں تھا، جنید کے اندر کتنی طاقت ہے، کیسی مہارت ہے، اس کو پتا نہیں تھا، اس وجہ سے اس نے چیلنج تو کر دیا، لیکن جب اسے پتا چلا کہ جنید کے جسم میں کتنی طاقت ہے، تو مارے ڈر کے مارے نہیں آیا، ڈر کے مارے نہیں آیا ہے، تو کچھ عزت باقی رہ جائے گی، کچھ عزت بچ جائے گی، لیکن وہی کچھ لوگوں نے کہا کہ نہیں نہیں وہ ضرور آئے گا، نہیں وہ ضرور آئے گا، آپس میں باتیں ہو رہی تھی، وہ ضرور آئے گا، اجنبی انسان سے ایسی کچھ لوگوں کو محبت ہو گئی، نہیں وہ آئے گا اور ضرور آئے گا، آپس میں باتیں ہو رہی تھی، کچھ لوگوں نے کہا وہ دیکھو دور کی دور پر دھول کے بادل نظر آ رہے ہیں، ایسا لگ رہا ہے کہ کوئی آ رہا ہے، تھوڑی دیر کے بعد جب دھول کے بادل چھٹتے ہیں تو ایک گھڑ سوار نظر آیا، تھوڑی دیر کے بعد وہ گھوڑے سے اترا اور مجمع کو چیرتا ہوا، پبلک کو ہٹاتا ہوا بیچ میں میدان میں آ گیا، اور اس نے کہا اے میرے بھائیوں میں اپنے صحیح وقت پر آ گیا ہوں، میں اپنے صحیح وقت پر آ گیا ہوں، لوگوں نے دیکھا اچھا یہی ہے جس نے جنید کو چیلنج کیا تھا، یہی ہے جس نے جنید کو للکارا تھا، دیکھ کر سب حیرت میں پڑ گئے کہ یا اللہ اس کی موت اسے کھینچ لائی ہے، کہاں جنید جیسا پہلوان، کہاں یہ دبلا پتلا انسان، یہ کمزور انسان، یہ لاغر انسان، ارے یہ جنید سے کشتی لڑے گا، لیکن بہر خیر اب تو سب اکٹھا ہے، ایک طرف جنید بغدادی کھڑے ہوئے ہیں تو دوسری طرف اجنبی انسان کھڑا ہوا ہے،
جب دو پہلوان کشتی لڑتے ہیں تب پہلے مصافحہ کرتے ہیں، پہلے ہاتھ ملاتے ہیں، اس کے بعد اپنے داؤں کرتے ہیں۔ یہی اشارہ ہوا کہ کشتی شروع کیا جائے، آپس میں ہاتھ میں ہاتھ دیا گیا، جیسے ہی ہاتھ ملایا اس اجنبی انسان نے کہا، اے جنید اپنے سر کو ادھر لا، اے جنید اپنے کان کو ادھر لا۔ اس اجنبی انسان نے، جنید بغدادی نے اس اجنبی انسان کے منہ کے قریب اپنے کان کو کر دیا۔ اس اجنبی انسان نے کہا، جنید سنو سنو جنید، میں نے سنا ہے کہ تو عاشق رسول ہے، اے جنید میں نے سنا ہے کہ تو دیوان رسول ہے، اے جنید میں نے سنا ہے کہ تو اہل بیت کا چاہنے والا ہے، اے جنید میں نے سنا ہے کہ تو سجدوں کی تعظیم کرنے والا ہے، اے جنید سن لے سن لے، میں کوئی پہلوان نہیں ہوں، جنید میں پہلوان نہیں ہوں، میں ایک آل رسول ہوں، میں امام حسین کی اولاد میں سے ہوں، اے جنید میرا جو ہے میرا کنبا بڑی غریبی میں جو ہے بڑی پریشانی میں مبتلا ہے، سویرے میں کہہ کے آتا ہوں کہ میں کام پہ جا رہا ہوں لیکن میں کام نہیں پاتا، شام کو واپس چلا جاتا ہوں، بڑی پریشانی میں ہم سب مبتلا ہے۔ ارے ہم نے لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلایا نہیں کیونکہ میرے خاندان کی شان یہ نہیں ہے، میرے خاندان کی غیرت نے لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلانے نہیں دیا۔ میں اس خاندان سے ہوں جس خاندان کا ہاتھ ہمیشہ اوپر والا رہا ہے، نیچے والا نہیں رہا ہے۔ اے جنید یاد رکھ، اگر آج تم نے اس میدان میں میری لاج رکھ لی تو یاد رکھ کل بھروسے قیامت میدان محشر میں اپنا نانا چاند سے کہہ کے تیری لاج رکھوا لوں گا، عزت کا تاج پہنوا لوں گا۔ ارے یہ آل رسول ہے، یہ سید سادہ ہے، یہ نبی کی اولاد میں سے ہے، امام حسین کی آل میں سے ہے، اس کو ہم اٹھا کے پٹکے گے۔ جنید نے دل میں پکار کر کہا کہ اے جنید بڑا سستا سودا ہے، بڑا سستا سودا ہے۔ ذہن میں خیال آیا کہ اے جنید ارے تو آج اس آل رسول کو اٹھا کے پٹکے گا، اس سید سادہ کو اٹھا کے پٹکے گا، جنید یاد کر کل بروزے قیامت میدان محشر میں جب رسول اللہ کا سامنا ہوگا تو کون سا منہ لے کے جائے گا؟ اگر میدان محشر میں میرے نبی نے فرما دیا کہ اے جنید میرے اولاد کا سینا اسی لیے تھا کہ تو اس کے اوپر سوار ہو، تو جنید جواب تو کیا دے گا؟ حضرت جنید بغدادی کی محبت پکار کر رہی ہے کہ اے جنید بڑا سستا سودا ہے۔ جنید نے اشارہ کیا کہ ٹھیک ہے، دونوں نے ہاتھ ملایا، لوگوں نے دیکھا کہ ہاتھ ملا تو تھوڑا سا اچھلے، جب دھڑام سے گرتے ہیں تو وہی سید سادہ ہے جو جنید بغدادی کے سینے کے اوپر سوار ہو گیا ہے۔ لگنے لگتا ہے چاروں طرف سے نعرے لگ رہے ہیں، لوگ دوڑ پڑے، سید زادے کو اٹھا لیا، تحفہ پیش کیا جا رہا ہے، انعام پیش کیا جا رہا ہے، لوگ تعریف کر رہے ہیں۔ آج جنید کو کوئی اٹھانے والا نہیں ہے، آج جنید کے جسم سے کوئی مٹی صاف کرنے والا نہیں۔ ہمارے چینل سے جڑنے کے لیے یوٹیوب پر لمبرا ایجنسی سبسکرائب کریں۔